کیوں داستان تلخی حالات چھیل دی کہتے ہیں کہ پھر بے قرار ہو گیا بے اختیار دل کیوں داستان تلخی حالات چھیل دی بھرنے لگے تھے زخم تیری یاد کے مگر پھر آج دوستوں نے تیری بات چھیل دی وہ ہسے اور ہس کر نظر پھیر لی ان کی ظالم اداؤں نے دل لے لیا ہم وفادار تھے مٹ گئے عشق میں کیا کرے بے وفاؤں نے دل لے لیا غزل کا مطلب آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں ملاحظہ کریں آپ کوئی حیرت نہیں نصیب کا لکھا ہوا ملے اور رونے کا بھی ثبوت عدالت کو چاہیے آنسو ہمارے گال پہ ٹھہرا ہوا ملے جو رہے گا کوئی
تماشا ہوتا رہتا ہے کسی کو چھوڑ کر کوئی کسی کو چھوڑ کر کوئی کسی کا ہوتا رہتا ہے کسی کو چھوڑ کر کوئی کسی کا ترجمة
ٹھاکر صاحب کی نظر کر رہا ہوں یہ شعر ذرا توجہ دیں اقبال بھائی کہاں ہیں ذرا آپ حضرات بھی توجہ دیں وفاداری کا لیکن روز وفاداری کا لیکن روز چرچا Oh,
مكمل غزل آپ کی نظر کر رہا ہوں شیر سنے غزل کا امیری اور غریبی اپنے گھر میں آتی جاتی رہتی ہے काशी साहब जो तबला प्ले कर रहे हैं उनका वक्त है जरा मुलायजा करें तवज्जो दें अभी रास्ते में आते हुए गजल दी मुझे रास्ते में ही कंपोज किया आपकी मोहब्बत में सुनिए आप
زمین پر شیر پڑا جا رہا ہے مکے کا شیر ہے ذرا سنیں خدا کا ہے کرم ماں باپ کی میرے دعائیں ہیں برے وقتوں میں بھی آصف اقبال صاحب نے مختا نہیں مطلع نہیں سنا تھا مطلع نظر کر رہا ہوں آپ کی ذرا سنیے آپ کوئی حیرت ہی نہیں کوئی حیرت ہی نہیں اب یہ تماشا ہوتا رہتا ہے کسی کو چھوڑ کر کوئی کسی کو Yeah.